قیامت کے دن, قیامت کے دن کوئی نبی اپنی امت کا ایسا خیر خواہ نہ ہوگا جتنا میں اپنی امت کا خیر خواہ ہوں گا. میرے جیسی وفا قیامت کے دن کوئی نبی نہ دکھا سکے گا. جو وفا مجھ سے امت دیکھے گی, جو وفا میں کر دکھاؤں گا, کوئی نبی ایسی وفا کر نہ دکھائے گا. ادھر آئے, ادھر سیدھا سے آئے گی جنت, ازلفت الجنت للمتقین غیر بعید, اور الٹے ہاتھ سے آئے گی جہنم, وبرزت الجحیم للغاوین. پھر جہنم آ کر ایک چیخ مارے, تصفر زفرا, ایک چیخ مارے, اس چیخ پر بڑے بڑے انسان, لا يبقى ملك مقرب ولا نبي مرسل, بڑے بڑے فرشتے اور بڑے بڑے رسول اور ساری دنیا کے انسان زمین پر گریں گے, کہیں گے یا رب نفسی نفسی, سب کا ایک جملہ ہو جائے گا, نفسی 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 نفسی. آدم علیہ السلام کو دیکھنا, وہ کہہ رہے ہوں گے نفسی نفسی, شیس علیہ السلام نفسی نفسی, ادریس نفسی نفسی, ابراہیم نفسی نفسی. ابراہیم کیا کہیں گے, یا اللہ تیری میری دوستی کا واسطہ, اب میری جان بچا, میری جان بچا. یعقوب اسماعیل اسحاق یوسف نفسی نفسی, موسیٰ ہارون یوشا یحییٰ زکریہ نفسی نفسی, داوود و سلیمان نفسی نفسی, شعیب اور لوط نفسی نفسی, ہود اور صالح نفسی نفسی, یسع الیاس نفسی نفسی, دانیال دانیال ذوالکفل نفسی نفسی, یونس نفسی نفسی, عیسیٰ علیہ السلام کی سننا, وہ کہہ رہے ہوں گے یا اللہ میں آج مریم کا بھی سوال نہیں کرتا, میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا, نفسی نفسی بس میری جان بچا. تم ساری کائنات سے جدا ایک ہستی کو دیکھو گے جس کا بول سب پہ بھاری ہوگا, جس کا نوحہ سب پہ بھاری ہوگا. لہذا ادھر نظریں اٹھیں گی کہ ساری کائنات تو کہہ رہی ہے نفسی نفسی, یہ امتی امتی کی آواز کہاں سے آ رہی ہے, یہ کون ہے جو امتی امتی کہہ رہا ہے. جب نظریں پڑیں گی تو تمہارا رسول ہوگا جس کی